اور آپ کا پہلا روزہ مکمل ہوا، دوسرے روزے کی آپ کو نماز تراویح ادا کرنا ہے، اور اس پر بھی اللہ تعالیٰ کا بے حد احسان ہے کہ ہماری مسجد کا ماحول انتہائی خوبصورت ہے، کچھ تراویح پر کے مسجد خالی نہیں ہوتی بلکہ نئی روحانی جتنے بھی احباب آتے ہیں مکمل نماز تراویح 20 تراویح ادا کرتے ہیں، جس کی انتہائی اور خوشی ہے کہ بہت اچھا ماحول ہے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ جس لگن سے آپ قرآن مجید کی سماعت کرتے ہیں ہر سال، یہ بھی آپ کا اپنا خاصہ ہے، اللہ تعالیٰ کا آپ کا خاص احسان ہے۔ قرآن مجید کی جن آیات مقدسہ جو ہمارے درمیان آپ نے سماعت فرمائی، آپ نے آج دوسرا پارا سماعت کیا، پھر آپ تیسرے پارے میں داخل ہوئے، آپ نے سورہ بقرہ شریف کو سماعت کیا مکمل، پھر اگلی سورت میں بھی کچھ آیات بینات آپ نے سماعت فرمائی۔ سورہ بقرہ قرآن مجید کی بڑی خوبصورت سورہ ہے، اور ابتدائی تعارف کے طور پر اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت زیادہ مفصل بیان کیا ہے، اور شارحین مفسرین نے اور قرآن مجید کی ترتیب دیتے ہوئے اس سورہ پاک اتنا مقدم رکھا گیا کہ سورہ فاتحہ کے ساتھ اس کو شمع رکھا گیا۔ قرآن مجید سورہ بقرہ کے اندر اتنے مضامین ہیں، کسی ایک مضمون پر بھی مفصل گفتگو کرنی اتنے سے کم وقت میں انتہائی مختصر وقت میں۔